اکیلا ہی چلا تھا میں جانب منزل مگر اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل مگر لوگ ملتے گئے اور کارواں بنتا گیا۔ ہاں ٹھیک ہے میں مانتا ہوں کہ اکیلا چلنا جوکھم سے بھرا ہے، خطروں سے خالی نہیں ہے، لیکن انسان جب دنیا میں آیا تو اکیلا ہی آیا، دنیا سے جائے گا تو اکیلا ہی جائے گا، تو پھر کس بات کا کروں، تو پھر کا کس بات کی شکوہ شکایت کہ اس نے میرا ساتھ نہیں دیا، اس نے میرا کہا نہیں مانا۔ یہ تمہاری لائف ہے، تمہیں اس لائف کو خود سے لڑنا پڑے گا، یہ تمہاری ریسپانسبلٹی ہے، تمہیں کسی پہ دوش نہیں دینا، تمہیں کسی سے شکایت نہیں کرنی ہے۔ اگر تمہاری زندگی کسی اور کے اشارے پہ چلتی ہے تو تمہاری زندگی آئے بیکار ہے۔ کسی سے مشورہ لیتے ہو یہ تمہاری لائف ہے، تمہاری زندگی میں بدلاؤ آئے تو تمہیں خود سے اقدام اٹھانے پڑیں گے جو یہ کافی ہوں گے اس کو بدلنے کے لیے۔ ہاں اکیلا چلنا، خطروں سے کھا لینا، زندگی کو اگر اپنی ٹرمز پہ جینا ہے، زندگی کو اگر اپنے ایک نئی راہ دکھانی ہے، اگر زندگی کو اپنے ایک نئی ڈائریکشن دکھانی ہے تو آپ کو اکیلا چلنا ہوگا۔ اکیلا چلنا خطروں سے خالی نہیں، لیکن یہی وہ خطرے ہیں جو تمہیں آنے والی زندگی کے لیے تیار کرتے، آنے والی منزل کے لیے تیار کرتے ہیں۔ اوپر والا بھی تو یہ دیکھے کہ تمہارے اندر وہ چیز ہے، وہ قابلیت ہے، وہ اہلیت ہے جو تمہیں آگے چل کر تمہیں سونپی جائے گی۔ ہاں اپنی رسپانسبلٹی سے کام لیجیے، جو چیز آپ کو سونپی جاتی ہے اس کا 110% دیجیے، تب جا کے کہیں زندگی تمہیں وہ چیز دے پائے گی جس چیز کی شدت سے تمہیں ضرورت ہے۔ یہ سفر تم سے ہی شروع ہوا ہے، یہ سفر تمہارے نام پہ ہی ختم ہوگا، اور یہ کہانی تمہارے ہی نام سے شروع ہوئی ہے، یہ کہانی تمہارے نام کے ساتھ ہی لکھی جائے گی، بھی انجام کے پہنچے گی جب تم ہر ایک چیلنج سے لڑنے کے لیے تیار ہو جاؤ گے، خود کو خود سے ہراؤ گے، اور یہ سب کر کے دکھاؤ گے کہ ہس تم میں بھی وہ بات۔ اس دنیا میں جو بھی نام پیدا کیا ہے، جو بھی کوئی تاریخ رقم کی ہے، جو بھی کوئی اہم سے اہم کارنامہ کسی انجام دیا ہے تو وہ ایک اکیلا فرد تھا۔ گاندھی سے لے کر ہزاروں لوگ، کروڑوں لوگ یہاں پہ ایسے ملیں گے جنہوں نے اکیلے ہی پوری دنیا کا نقشہ بدل دیا۔ تم کس چیز کا انتظار کر رہے ہو، کس چیز نے تمہیں روکا ہے آگے قدم بڑھانے سے؟ تم اکیلے کافی ہو، تم اکیلے پوری دنیا کا نقشہ بدل سکتے ہو، بس ایک کمی ہے کہ تم اٹھو، چلو اور منزل کی طرف دوڑو، دنیا تمہیں سلام کرے گی۔ اکیلے وہی چلتے ہیں جن کے ارادوں میں جان ہوتی ہے، اکیلے وہی چلتے ہیں جن کے پر مضبوط ہوتے، اکیلے وہی چلتے ہیں جو بادلوں سے، جو طوفانوں سے، جو آندھیوں سے مقابلہ کرنا جانتے ہیں۔ انہیں پتہ ہوتا کہ آگے آنے والا طوفان اس طرح کا ہے کہ مجھے اس قسم کے ہتھیار، اس قسم کے اوزار اور اس قسم کی کوچ بنانا پڑے گی۔ اکیلے چلنا سب کے بس کا بات نہیں، اکیلا وہی چلتا ہے جن کے ارادوں میں اڑان ہوتی ہے، جو مضبوط ارادوں کے ساتھ، جو فولادی سینے کے ساتھ ہر قسم کی مشکلات، ہر قسم کی پرابلم، ہر قسم کی پریشانی اٹھانے کے لیے تیار ہوتا ہے۔ اگر آپ نے اپنی خود پہچان بنانی ہے تو آپ کو اکیلا چلنا ہوگا، آپ نے یہ ڈیسائیڈ کرنا ہوگا کہ آپ کس قسم کی لائف آگے چاہتے ہیں۔ اگر خود کا فیورٹ بننا ہے، اگر خود کو خود سے ہرانا ہے تو اکیلا چلنا ہوگا، تمہیں یہ قدم اٹھانا ہوگا تمہارے لیے، تمہارے اپنوں کے لیے اور تمہاری زندگی کے لیے۔ تم نے جو بھی چیز سوچی ہے وہ سب مل کے رہے گی، بشرطے کہ تمہیں اکیلے ہی اس طوفان کا، اس آندھی کا، اس دنیا کا، ان لوگوں کا مقابلہ کرنا ہے کہ جو تمہیں انڈر اسٹیمیٹ کرتے ہیں، ان کو دکھانا ہے کہ یس تم میں وہ بات ہے جو کسی اور میں نہیں۔ جو ہمارے پاس ایسی کئی مثالیں ہیں جو ہمیں بتاتی ہے کہ اکیلے آدمیوں نے اس دنیا کا نقشہ بدل دیا ہے، تو تم کس چیز کا ویٹ کر رہے ہو؟ کون آئے گا تمہیں جگانے؟ تمہیں خود اٹھنا ہوگا، اپنی منزل کی طرف اٹھنا ہوگا اور آگے بڑھنا ہوگا اور دکھانا ہوگا کہ تم اکیلے ہی پوری دنیا کے لیے کافی ہو۔